बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आज 13 अप्रैल और हफ्ते का दिन है। 3-4 मौज़ूआत हैं जिनके ऊपर हम बात करेंगे। एक तो बलूचिस्तान से शुरू होने वाली तहरीक खैबर पख्तूनख्वा और पंजाब से होती हुई इस्लामाबाद की तरफ आएगी, तो इसका बुनियादी मकसद क्या है और इसके मकासद के हसूल के इम्कानात या कामयाबी के इम्कानात कितने हैं। रावलपिंडी इस्लामाबाद के अंदर इस तहरीक को देख कर, जो इसका पहला दिन था पशीन में जो शुरू हुई, उसको देख कर एक परेशानी का आलम क्यों पैदा हुआ है, और जो इस वक्त पंजाब के अंदर बिलखुसूस भावनगर में पंजाब पुलिस और आर्मी के दरमियान जो तसादम हुआ, उसके फॉलोअप के अंदर जो सोशल मीडिया के ऊपर आर्मी की भी और जो पुलिस के भी जवान हैं, वो मुख्तलिफ अपनी जो पोस्ट हैं वो शेयर कर रहे हैं, और उसके अंदर जिस किस्म के जज्बात का इजहार कर रहा है वो भी ज़्यादा परेशान कुन है, ना सिर्फ आवाम के लिए भी बल्कि रावलपिंडी इस्लामाबाद में जो मुक़्तदर हल्के हैं उनके लिए भी ये परेशानी का सबब बन रहे हैं कि ये जो तसादुम या ये खिंचाव तनाव की जो सूरत हाल है ये बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। अगरचे ISPR की जानिब से अनाउंसमेंट की गई और पंजाब पुलिस ने जिसको मामूली वाक़या करार दिया था, उसको फ़ौज ने, ISPR ने उसको अफसोसनाक वाक़या करार दिया, और एक जॉइंट जो इन्वेस्टिगेशन टीम है वो भी अनाउंस कर दी गई है। और पुलिस के खिलाफ जो है कि पहले से मुकदमा दर्ज था वहाँ पे, उसके ऊपर कार्रवाई भी हो रही है। उन पुलिस वालों को पहले ही मुअत्तल कर दिया गया था। आज ये खबरें चलवाने की कोशिश की गई कि जी को पर्चा दर्ज हो गया, SHO और बाकी पुलिस एहलकार मुअत्तल हो गए, और वहाँ नए SHO आ गए। वो मुअत्तल तो पहले ही थे, हवालात में थे, बंद थे, और वहाँ पे जब अटैक हुआ आर्मी का तो उससे पहले ही ये सारे लोग जो है कि मुकदमा दर्ज हो चुका था इनके खिलाफ। अभी जो बुनियादी नुक्ता या सवाल हर किसी के ज़हन में वो ये है कि इसके रद्द अमल में जो आर्मी के जवानों और अफसरों ने किया, क्या उनके खिलाफ भी मुकदमा दर्ज हुआ, या उनके खिलाफ भी जो इंस्टीट्यूशनल कार्रवाई थी वो स्टार्ट हुई नहीं हुई, उनको अपने ओहदों से हटाया गया नहीं हटाया गया, उनको मुअत्तल किया गया नहीं किया गया। और आर्मी के अंदर क्वार्टर गार्ड होता है, जैसे पुलिस के अंदर मुअत्तल करके आप FIR करते हैं और उनको हवालात में बंद करते हैं, इसी तरह आर्मी के अंदर एक क्वार्टर गार्ड होता है। आप जब किसी को इस किस्म की मुजरमाना सरगर्मियों में कोई मुलव्वस पाया जाता है तो उसको जब कार्रवाई करते हैं तो उनको फिर क्वार्टर गार्ड किया जाता है कि वहाँ पे उनको हवालात में बंद किया जाता है। क्या वो कार्रवाई शुरू हुई या नहीं शुरू हुई, ये एक बुनियादी नुक्ता होगा। तहकीकात मुकम्मल होंगी, उसके नतीजे में क्या तहकीकात होती हैं, क्या कार्रवाई होती है, उम्मीद है कि वो सामने आएगी। लेकिन सोशल मीडिया के ऊपर जो दोनों तरफ से मुख्तलिफ जवानों के जो रिएक्शन आ रहे हैं वो भी परेशान कौन है, और उनकी वजह से ही इस वक्त जो सबसे बड़ा सूबा पंजाब है, क्योंकि एक तरफ तो ये सूरत हाल है कि कानून नाफिज करने वाले अदारे और अफवाज के अंदर ये अगर बदएतमादी बदमज़गी पैदा हो जाए, और जिन्होंने कंट्रोल करना होता है अवामी रद्द अमल को या आवाम को, अगर उनकी सूरत हाल ये हो जाए। और दूसरी तरफ बलूचिस्तान के अंदर आज जो तहरीक का आगाज़ हुआ और वहाँ पे जिस अंदाज में लोग निकले हैं बाहर, वहाँ पे मौसम एक तरफ, ग्राउंड के अंदर पानी का छोड़ा जाना दूसरी तरफ, फिर रुकावटें तीसरी तरफ, जो एक मामला था, इसके बावजूद आवाम की बड़ी तादाद वहाँ पे निकली है। और इसमें जो तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान की बात की जा रही है, तहफ़्फ़ुज़ ऐन पाकिस्तान की बात की जा रही है, इसमें बुनियादी नुक्ता ये वही है जो कायद-ए-आज़म ने 1948 जून में जाके स्टाफ कॉलेज कोयटा के अंदर जब खिताब किया था तो उस वक़्त भी कहा था कि फोर्सेस को जो कानून है, आइन है और जो हलफ है उनका अपना, वो उसको समझना चाहिए, उसको मुताला करना चाहिए, उसके हकीकी मानी, उसके हकीकी जो मुज़मिरात हैं कानूनी, वो समझने चाहिए। और जब उनको समझ में आएंगे तो उसकी रूह के मुताबिक जो है कि अमल होना चाहिए। यही नुक्ता आज भी जितने भी हम तकरीर उठा के देखें जो आज पशीन में की गई है, उसके बाद की गई हैं, उसमें बुनियादी नुक्ता यही है कि मुल्क के अंदर कानून और आइन की बालादस्ती होनी चाहिए। हर इदारा, हर स्टेट का पिलर जो है कि वो अपनी अपनी डोमेन के अंदर रहकर काम करे। और दूसरी बड़ी अहम बात जो की गई वो ये भी की गई कि ये तहरीक हुकूमत गिराने या हुकूमत बनाने के लिए नहीं, बल्कि ये तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान के लिए। और फिर इसके नतीजे में अवामी मैंडेट जिसको भी है, और पब्लिकली कहा गया कि वो PTI का है, और वो भी अगर हुकूमत बनाती है तो फिर वो ये भी देखे कि वो जो फसली बटेरे का लफ्ज़ इस्तेमाल किया गया कि ऐसे सियासतदान जो हर हुकूमत के साथ होते हैं और वो पार्टियां बदलते हैं, अब ये वक्त आ गया है कि इस किस्म के फसली बटेरों से जान छुड़ाई जाए। अब ये बुनियादी नुकता ये है कि ये वो लोग हैं जो हमेशा एस्टैब्लिशमेंट के मोहरे होते हैं, ये जमहूरियत को, आइन को, कानून को नुकसान पहुँचाते हैं, ये हुकूमतें गिराने, हुकूमतें बनाने के लिए जो है कि मोहरों के तौर पर इस्तेमाल होते हैं। तो इनको अगर सियासी जमातें अपनी सफ़ों से निकाल दें, या एटलीस्ट वो जमातें जो आइन और कानून के ऊपर उसकी बालादस्ती पर यकीन रखती हैं वो उनको अपनी सफ़ों में अगर जगह ना दें,
تو بہت ساری چیز جو ہے کہ سیاست کے اندر جو گند ہے وہ صاف ہو سکتا ہے. تو یہ ایک بنیادی نکتہ تھا اس کا. اب یہی تحریک جب بلوچستان سے ہوتی ہوئی اگر کے پی میں بھی گورنمنٹ اپنی ہے پی ٹی آئی کی مومنٹم بنا ہوا ہے وہاں پہلے سے ہی, اور پنجاب کے اندر بھی اگر لوگ آتے ہیں اور دوسری طرف پنجاب پولیس اور آرمی کے درمیان جو اس وقت کھچاؤ کی صورتحال ہے, تناؤ کی صورتحال ہے, اور جو وہاں پہ بھاول نگر انسیڈنٹ نے ایک منفی امپیکٹ ڈالا ہے, اس کے نتیجے میں اگر پولیس بھی اب اس انداز کے اندر کارروائی نہیں کرتی جس انداز کے اندر پچھلے 2 سالوں سے وہ کر رہی تھی, اور اس میں آپ نے سوشل میڈیا کے اوپر بہت سے پولیس افسروں کے وہ بیانات بھی دیکھیں جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ بڑے بھائی کے کہنے کے اوپر ہم نے جتنے بھی اپنے باقی عوام کی یا بھائیوں کی تراش خراش کی ہے کہ اس کا غصہ جو ہے کہ اب انہوں نے عوام خان کا لفظ استعمال کیا ہے کہ وہ بھی اب بڑے غصے میں اور وہ بھی بڑے بھائی کی تراش خراش کرنا چاہتے ہیں. تو یہ وہ انڈیکیشن ہے اس چیز کی کہ اگر پولیس پہلے ہی ڈی مورلائز ہوئے اور اگر آپ پولیس کو ہمیشہ فرنٹ لائن کے طور کے اوپر اپنے سیاسی مقاصد کے لیے استعمال کرتے جیسا کہ پچھلے 1-1.5 سال کے اندر ہمیں نظر آیا, تو پھر یہ مومنٹم اگر پنجاب کے اندر بھی بنتا ہے تو پھر بڑا مشکل ہو جائے گا حکومت کے لیے. اور یہی سب سے بڑی پریشانی جو ہے اس وقت ایوان اقتدار کے اندر مچی ہوئی ہے کہ اگر عوامی ریاکشن کو کنٹرول نہ کیا جا سکا تو سب کو معلوم ہے کہ 70-80% ووٹ جو ہے وہ اس حکومت کو نہیں پڑا تھا, وہ اس کی مخالف پی ٹی آئی کو ووٹ پڑا تھا, اور وہ لوگ اگر سڑکوں پر آ گئے تو پھر سنبھالنا مشکل ہوگا. یہ وہ صورتحال ہے جس نے پریشان کیا ہوا ہے. دوسرا معاملہ جو ہے کہ اس وقت سب سے اہم جو ہے کہ وہ اب عید کے بعد جو ہے کہ اب کیسز 15 تاریخ سے عمران خان کی کیسز کی سماعت شروع ہونی ہے. 15, 16, 17 بڑی اہم ہے. اور پھر دوسری طرف اگر عمران خان باہر آتے ہیں تو اس مومنٹم کے اندر بہت زیادہ اضافہ ہوگا. جو حکومتی حلقے ہیں اور اس میں خاص طور کے اوپر جو راولپنڈی اسلام آباد میں اقتدار کی راداریوں کے اندر جو لوگ میٹر کرتے ہیں ان کے بہت قریبی جو لوگ ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ نہیں جی, آپ نے مرتضیٰ سولنگی کا بھی بیان سنا ہوگا جی کہ 2 سال تک عمران خان کو باہر نہیں آنے دیا جائے گا. تو یہ جو اقتدار کی راداریاں میں اس میں یہ بات چیت کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو باہر نہیں آنے دیا جائے گا. لیکن اس وقت اگر کیسز کی صورتحال دیکھیں, عدت میں جو نکاح کا کیس تھا اس میں بھی جو پروسیکیوٹر ہے وہ جو کمپلیننٹ ہے اس کا وکیل بھاگ رہا ہے, وہ دلائل دینے نہیں آ رہا. اب 15 تاریخ جو ہے منڈے کو وہ سماعت ہوگی, وہ اگر اس میں بھی نہ آئے تو پھر عدالت نے فیصلہ کر دینا, اور یہ آخری ہیئرنگ کے اندر انہوں نے کہا تھا, اور اس میں سزا معطل بھی ہو سکتی ہے, ان کی بریت بھی ہو سکتی ہے, دونوں چیزیں ہو سکتی ہیں. اور اس سے پہلے بھی تو شاہانہ کیس میں سزا جو ہے وہ معطل ہوئی ہے. سائفر کیس جو ہے کہ وہ ابھی پروسیکیوٹر نے وہاں پہ اپنے دلائل دینے ہیں, اور اس میں عمران خان کے وکلا, شاہ محمود قریشی کے وکلا بیان اپنا دلائل دے چکے ہیں, اور اس کے اندر بھی ساری چیزیں آئی ہیں بڑی کلیئر ہیں, اور عدالت کا مائنڈ بڑا کلیئر ہے کہ اس سزا بنتی نہیں تھی جو دی گئی ہے, تو اس لیے وہ بھی کلیئر ہو جائے گا. القادر ٹرسٹ کیس میں ایک طرف ضمانت کی درخواست لگی ہوئی ہے, اور دوسری طرف القادر ٹرسٹ میں جو گواہوں کے بیانات ہیں خاص طور کے اوپر ایک گواہ تو جو سی ایف او تھے القادر ٹرسٹ کے, انہوں نے بھی کہا کہ ایک پائی بھی جو ہے کہ عمران خان ان کی اہلیہ یا ان کا کوئی بھی ریلیٹیو جو ہے کہ اس پورے کے پورے منصوبے سے مالی فائدہ ان کو نہیں ہو رہا, تو اس لیے فائنینشیل گینز ان کو ہے نہیں ہے. تو پھر کیا کہا جا سکتا ہے جی کہ آپ نے یہ اپنی اختیارات کا غلط استعمال کیا یا بینیفٹ لیا. دوسری طرف پھر تھا کہ زمین جو خریدی گئی, ایک یہ بیانیہ تھا کہ فرح شہزادی جو فرح گوگی ہیں بشرا بی بی کی دوست کے جی کہ وہ ایز اے فرنٹ پرسن انہوں نے کام کیا, اور ملک ریاض سے انہوں نے زمین لی, اور پھر یہ اس القادر ٹرسٹ کو دی گئی ہے, اور یہ ایک فائدہ لیا گیا. لیکن جو پٹواری تھے اس موضع کے جس جگہ پہ یہ زمین ہے اور جو اس کی خرید و فروخت ہوئی, اس میں وہ اس کو گواہ کے طور کے اوپر جو پیش کیا گیا, محمد عباس خان ان کا نام تھا پٹواری کا, اور یہ موضع ہے موڑا نور. تو انہوں نے کہا جی یہاں پہ 3 انتقال ہوئے تھے اس زمین کی خریداری میں, اور وہ تینوں انتقال انہوں نے بتایا جی کہ ایک میں 100 کنال اور 1 مرلہ تھا, دوسری میں 100 کنال اور 5 مرلے تھے, اور تیسری جو ہے وہ 40 کنال کی زمین تھی. اور ٹوٹل جو اس کی پرائز بنتی تھی محکمہ مال کی جو اس وقت وہاں پہ تخمینہ ہے اس کے مطابق جو ہے کہ 53 کروڑ 27 لاکھ اور 50 ہزار بنتی تھی. لیکن جو فرح شہزادی نے یہ قیمت ادا کر کے لی, اور وہ اس کی سارے ڈاکومنٹس موجود ہیں, وہ 53 کروڑ 32 لاکھ اور 75 ہزار, یعنی کہ انہوں نے جو اس کی مالیت تھی اس سے زیادہ قیمت ادا کر کے یہ منتقل کروائی تھی. تو اس لیے اگر جو سرکاری گواہ ہیں پٹواری وہ بھی اگر یہ بیان دے رہے ہیں کہ نہیں کوئی اس میں مالی فائدہ نہیں لیا گیا, کوئی غیر قانونی کام نہیں کیا گیا, تو پھر القادر ٹرسٹ کیس کا جو معاملہ ہے وہ بھی کھٹائی میں پڑتا ہوا دکھائی دے رہا ہے, اور اس کے اندر بھی عمران خان کی ضمانت بھی ہو سکتی ہے اور ان کی بریت بھی ہو سکتی ہے. تو اس کے بعد پھر 9 مئی کے معاملات رہ جائیں گے کہ ان کے اندر آپ نے اگر گرفتاری ڈالنی ہے, سزا دینی ہے, تو پھر یہ بھاول نگر کیس جو بڑا ایگزیکٹ فٹ بیٹھے گا کہ اگر آپ اپنے ایک جوان کے ریاکشن میں
پورے تھانے کے اوپر دھاوا بول دیتے ہیں اور اس کو جسٹیفائی کرتے ہیں، تو پھر کیا ہائی کورٹ میں جو کچھ ہوا اس دن 9 مئی کی صبح کو، اور اس کے ریئیکشن میں عوام نے جو کچھ کیا، اور اس وجہ سے بھی جو ویڈیوز تھی جو ٹھوس شواہد تھے وہ تو اریسٹ کر کے ان کو ٹرائل بھی کیا گیا، لیکن پھر ہزاروں لوگوں کو جو اس میں پکڑا گیا، یہ ساری چیزیں یہ بڑے ایک سوالیہ نشان ہوگا۔ تو اس لیے یہ جو کہا جا رہا ہے جی کہ عمران خان کو مزید جو ہے 2 سال تک اندر رکھا جا سکے گا، میرا خیال ہے اس کے اندر اتنا وزن نہیں ہے۔ یہ پولیٹیکل نیریٹو تو ہو سکتا ہے، لیکن شاید عمران خان کو اتنا طویل عرصہ جیل میں نہ رکھا جائے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ خالد جمیل کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔